आदाब। आइए शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला एतमाद के साथ। सबसे पहले अहम सुर्खियों को पेश कर रहे हैं दारुसलाम कोऑपरेटिव अर्बन बैंक लिमिटेड। लोकसभा में किसानों के मसाइल पर दूसरे दिन भी हंगामा आरई, टीआरएस अरकान का एहतजाज। हुकूमत ने कहा मुल्क गिर एनआरसी के बारे में अब तक कोई फैसला नहीं किया गया। ओमिक्रॉन के पेश नज़र टेस्टिंग में तेज़ी लाई जाए, रियासतों और मरकज़ी ज़ेर इंतज़ाम इलाक़ों को मरकज़ का मशवरा। तेलंगाना के महकमे सेहत के डायरेक्टर ने कहा ओमिक्रॉन से मुताल्लिक़ अफवाहों पर तवज्जो न दी जाए। और धान की खरीदी के मसले पर हरीश राव की मरकज़ी हुकूमत और बीजेपी कायदीन पर तनकीद। अब खबरें तफसील से। खबरों के पेश करता हैं ओवैसी ग्रुप ऑफ हॉस्पिटल्स। सरमाई सेशन के दूसरे दिन लोकसभा की कार्रवाई में खलल पड़ा और कार्रवाई को दिन भर के लिए मुलतवी कर दिया गया। अपोजिशन जमातों ने किसानों के मसाइल पर हंगामा किया, जिसकी वजह से कार्रवाई कई मरतबा मुलतवी की गई। जैसे ही नए अरकान ने हलफ लिया, वक्फे सवालात शुरू हुआ, लेकिन टीआरएस के अरकान ऐवान के वसत में पहुंच गए और अक़ल तरीन इमदादी कीमत और ज़रई क़वानीन के ख़िलाफ़ एहतजाज के दौरान फौत होने वाले किसानों के ख़ानदानों के लिए मुआवजे का मुतालबा करते हुए एहतजाज करने लगे। कांग्रेस और दीगर अपोजिशन जमातों ने मंगल को राज्यसभा से उस वक्त वॉकआउट किया जब सदनशीन वेंकैया नायडू ने पार्लियामेंट के सरमाई सेशन के बाकी हिस्से के लिए 12 अरकान पार्लियामेंट की मुअत्तली की मुदाफ़ियत की। वेंकैया नायडू ने कहा कि इन अरकान ने अगस्त में ऐवान के तक़द्दुस की पामाली के लिए किसी नदामत का इजहार नहीं किया है। वेंकैया नायडू ने कायदे अपोजिशन और सीनियर कांग्रेस लीडर मल्लिकार्जुन खड़गे की उस दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया कि मुअत्तली बर्खास्त की जाए। उन्होंने कहा कि तहरीक पेश की गई, मंजूर की गई और कार्रवाई की गई, ये क़तई है। लोकसभा को मंगल को बताया गया कि हुकूमत ने मुल्क गिर एनआरसी तैयार करने के बारे में अब तक कोई फैसला नहीं किया है। मरकज़ी मुमलिकती वज़ीर दाखिला नित्यानंद रॉय ने यह भी कहा कि शहरियत तरमीमी क़ानून 2019 CAA का एलामिया 12 दिसंबर 2019 को जारी किया गया और इस पर 10 जनवरी 2019 से अमल हो रहा है और CAA के तहत आने वाले अफराद कवायद वज़ा किए जाने के बाद शहरियत की दरख्वास्त दाखिल कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि हुकूमत ने अब तक कौमी सतह पर नेशनल रजिस्टर ऑफ इंडियन सिटीजन्स तैयार करने के बारे में कोई फैसला नहीं किया है। मरकज़ ने कहा है कि वायरस की ओमिक्रॉन शक्ल RT-PCR और RAT टेस्ट से नहीं बच सकती। हुकूमत ने रियासतों और मरकज़ी ज़ेर इंतज़ाम इलाक़ों को मशवरा दिया है कि वो टेस्टिंग तेज़ करें और बैनुल-अक़वामी मुसाफिरीन की मौसर जाँच करें। मरकज़ ने कहा कि मुल्क में अब तक कोई नई शक्ल का केस नहीं पाया गया है। मरकज़ी हेल्थ सेक्रेटरी राजेश भूषण ने रियासतों और मरकज़ी ज़ेर इंतज़ाम इलाक़ों के साथ आला सतही एक वर्चुअल मीटिंग में कोविड-19 की सूरत हाल, इंसदाद इक़दामात और तैयारियों का जायज़ा लिया। मरकज़ी यूनिवर्सिटियों में अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज़ में दाखिले के लिए कॉमन एंट्रेंस टेस्ट CET तालीमी साल 2022-23 से नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के ज़रिए मुनक़िद किया जाएगा। UGC ने ये बात बताई। यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन ने यह भी कहा कि PhD प्रोग्रामों में दाखिले के लिए NET के स्कोर का इस्तेमाल किया जा सकता है। तेलंगाना के महकमे सेहत के डायरेक्टर डॉक्टर G श्रीनिवास राव ने कहा है कि मुल्क में अब तक कोरोना की नई शक्ल ओमिक्रॉन का एक भी केस दर्ज नहीं हुआ है। ताहम रियासत में ओमिक्रॉन के मामलात दर्ज होने से मुताल्लिक़ बाज़ अफराद गलत तशहीर कर रहे हैं। आवाम इस पर भरोसा न करें। मीडिया से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि ओमिक्रॉन के मामलात अफ्रीकी ममालिक में दर्ज हुए हैं। हिंदुस्तान में अब तक एक भी केस दर्ज नहीं हुआ है। डायरेक्टर श्रीनिवास राव ने कहा कि अगर ओमिक्रॉन का केस दर्ज होता है तो हुकूमत ही इसका ऐलान करेगी। वज़ीर अक़लियती बहबूद ईश्वर ने ओहदेदारों के साथ दरगाह हज़रत जहांगीर पीरा रहमतुल्लाह अलैह, कोहे मौला अली दरगाह हज़रत बाबा शरफुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह पहाड़ी शरीफ के अलावा मक्का मस्जिद और अनीसुल ग़ुरबा के तामीरी कामों पर जायज़ा इजलास मुनक़िद किया। इस इजलास में वज़ीर अक़लियती बहबूद ने वक्फ़ बोर्ड के सदर नशीन मोहम्मद सलीम, अक़लियती बहबूद के मुशीर AK ख़ान, सेक्रेटरी महकमे अक़लियती बहबूद नदीम,
وقف بورڈ کے ڈائریکٹر شاہ نواز قاسم اور دیگر عہدیداروں کے ساتھ تقریباً 2 گھنٹوں کا تفصیلی جائزہ لیا۔ اس موقع پر وزیر اقلیتی بہبود نے متعلقہ حکام کو درگاہ حضرت جہانگیر پیرا کی توسیع، ترقی اور مرمت کے کاموں میں تیزی پیدا کرتے ہوئے ان کاموں کو بروقت مکمل کرنے کی ہدایت دی۔ وزیر فائنانس و صحت ٹی ہریش راؤ نے دھان کی خریدی کے مسئلے پر جھوٹی باتیں پھیلانے کے لیے مرکزی حکومت اور بی جے پی قائدین پر سخت تنقید کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ دھان کی خریدی کے لیے حکومت تلنگانہ کی جانب سے مرکز کو کئی مرتبہ متوجہ کیا گیا ہے۔ وزیر فائنانس نے کانگریس اور بی جے پی قائدین کو مشورہ دیا کہ وہ اس مسئلے پر جھوٹ بولنا چھوڑ دیں۔ سنگاریڈی میں پریس کانفرنس کو مخاطب کرتے ہوئے تلنگانہ کے وزیر صحت ہریش راؤ نے کہا کہ مرکز اس معاملے میں دوہرا معیار اختیار کر رہا ہے اور وہ تلنگانہ کے کسانوں کے مفادات کے تحفظ میں ناکام ہو گیا ہے۔ ضلع محبوب آباد کے جنگلاتی علاقے میں شیر کی موجودگی سے مقامی افراد میں خوف پایا جاتا ہے۔ گزشتہ چند دنوں سے جنگلات کے قریب کے علاقے میں اس شیر کی اطلاع پر مقامی افراد میں تشویش کی لہر دوڑ گئی ہے۔ 2 افراد نے پاکالا تالاب کے قریب شیر کو دیکھا اور بائک کو چھوڑ کر سڑک سے فرار ہو گئے۔ ضلع کے کتاگڑم سادھی ریڈی پلی کے منڈل پریشد رکن کے شوہر لنگنا اور اس کے بھائی رامو نے بتایا کہ انہوں نے رات کے وقت نرسم پیٹ سے کتاگڑم جاتے ہوئے پاکالا تالاب چیک پوسٹ کے قریب ایک شیر کو دیکھا۔ انہوں نے کہا کہ یہ شیر پاکالا تالاب سے پانی پینے کے بعد سڑک پر آ رہا تھا۔ ضلع کلکٹر نرمل مشرف علی فاروقی نے ہنگامی طور پر بھینسا ڈویژن کے مختلف موازیات جن میں دلاور پور، نرسا پور جی، مزگی اور بھینسا و کوبیر شامل ہیں کا دورہ کیا۔ اس موقع پر انہوں نے الگ الگ موازیات میں میڈیکل ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے عہدیداروں کے ساتھ جائزہ اجلاس منعقد کیا اور 2 دن میں 100% ویکسینیشن کے ہدف کو مکمل کر لینے کی ہدایت دی۔ اس کے علاوہ نرمل کے کلکٹر نے ان موازیات کے پرائمری ہیلتھ سینٹرز کا بھی دورہ کرتے ہوئے ٹیکہ اندازی کے کاموں کے تعلق سے تفصیلات حاصل کیں۔ کالج لیکچرر کی جانب سے مسلم طلباء کے تعلق سے نازیبہ ریمارکس پر مجلس کی جانب سے اس لیکچرر کے خلاف پولیس سے شکایت کی گئی ہے۔ تفصیلات کے مطابق ضلع سنگاریڈی کے سری تیجا کالج کے انگریزی کے لیکچرر سائی نے ایک طالب علم کو ڈانٹتے ہوئے مسلم طلباء کے خلاف نامناسب اور نازیبہ ریمارکس کیے۔ اس واقعے کا ویڈیو سوشل میڈیا پر تیزی سے وائرل ہو گیا۔ بیرسٹر اسد الدین اویسی ایم پی و صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کی ہدایت پر سنگاریڈی کے مجلسی صدر خواجہ نظام الدین کی قیادت میں ایک وفد نے پولیس اسٹیشن پہنچ کر لیکچرر کے خلاف شکایت درج کرائی اور سخت قانونی کارروائی کرنے پر زور دیا۔ نارائن پیٹ میں انڈین ریڈ کراس سوسائٹی اور تلنگانہ RTC کے زیر اہتمام نارائن پیٹ کے RTC ڈپو کے احاطے میں خون کا عطیہ کیمپ کا انعقاد عمل میں آیا۔ اس کا افتتاح RDO نارائن پیٹ نے کیا، جس میں 58 افراد نے اپنا خون کا عطیہ دیا۔ پولیس کمشنر ورنگل ڈاکٹر ترون جوشی نے کہا کہ گاڑیوں کی نقلی بیمہ پالیسی انجام دینے والے 2 ٹولیوں سے وابستہ 8 افراد کے علاوہ غیر مجاز طریقے سے گاڑیوں کی رجسٹریشن اور ڈرائیونگ لائسنس کارڈ جاری کرنے والے RTO کے 2 دلال جملہ 10 افراد کو ٹاسک فورس ملز کالونی اور انتصار گنج پولیس کے اشتراک سے گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ان افراد کے قبضے سے 4,46,000 روپے نقد، 3 لیپ ٹاپس، 2 ڈیسک ٹاپ کمپیوٹرز، 4 پرنٹرز، 5 ٹو ویلر گاڑیاں، 10 سیل فونز کے علاوہ 433 گاڑیوں کے اسناد اور لائسنس کارڈز، محکمہ RTA سے تعلق رکھنے والے ربر اسٹیمپس اور نقلی بیمہ پالیسی کاغذات کو بھی ضبط کیا گیا ہے۔ پاکستان نے بنگلہ دیش کو پہلے کرکٹ ٹیسٹ کے 5ویں اور آخری دن منگل کو 8 وکٹس سے شکست دے کر 2 میچز کی سیریز میں 1-0 کی سبقت حاصل کر لی ہے۔ پاکستان کو جیت کے لیے 202 رن کا ہدف ملا تھا، جس کا تعاقب کرتے ہوئے اس نے کل اپنے بیٹسمنوں کے ذریعے 109 رن کی اوپننگ شراکت نبھائی تھی۔ عبداللہ شفیق 129 گیندوں پر 8 چوکوں اور 1 چھکے کی مدد سے 73 رن بنا کر ناٹ آؤٹ ہوئے۔ آخر میں سرخیاں دوبارہ سن لیجئے۔
لوک سبھا میں کسانوں کے مسائل پر دوسرے دن بھی ہنگامہ آ رہی ہے۔ TRS ارکان کا احتجاج۔ حکومت نے کہا ملک گیر NRC کے بارے میں اب تک کوئی فیصلہ نہیں کیا گیا۔ اومیکرون کے پیش نظر ٹیسٹنگ میں تیزی لائی جائے، ریاستوں اور مرکزی زیر انتظام علاقوں کو مرکز کا مشورہ۔ تلنگانہ کے محکمہ صحت کے ڈائریکٹر نے کہا اومیکرون سے متعلق افواہوں پر توجہ نہ دی جائے۔ اور دھان کی خریدی کے مسئلے پر ہریش راؤ کی مرکزی حکومت اور BJP قائدین پر تنقید۔ یہ تھی اعتماد کی خبریں۔ مزید خبروں کے لیے اعتماد کی ویب سائٹ ملاحظہ کی جا سکتی ہے۔ ملک و دنیا بھر کی تازہ خبروں کے لیے اعتماد کے YouTube چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل بٹن دبانے کے علاوہ شیئر کریں۔